برادر اسلام پیر مفتی انوار حنفی دامت برکات اللہ، یہ آپ تشریف لائیں گے، سوال و جواب کی نشست ہوگی، آپ ضرور استفادہ حاصل کریں، ایسی نشستیں بار بار نہیں لگتی۔ یوسف علیہ السلام نے جو زلیخا دے نال واقعہ پیش ہے تے یوسف علیہ السلام نو گدھے تے بٹھا کے تے منہ کالا کر کے سارے شہر دا چکر لایا، اے ویڈیو موجود ہے، میں دیکھی ہے، اگر کسی نے دوستاں نے دیکھی ہوئی ہے تہاڈے تک پہنچی ہوئے جن دے بارے اس بے ایمان دے بارے جہاں تک آپ نے ویڈیو بتانا ارشاد فرمایا ہے، یہ خود میں نے دیکھی ہے، اور اس میں جو ہے جو آپ نے بات فرمائی ہے وہ بھی الفاظ میں نے سنی۔ یہ جو ہے گستاخان انبیاء کا گروہ جو ہے، جتنا بڑا جن کا مولوی ہوگا اتنا بڑا گستاخ ہو سکتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ اپنے آپ کو جو ہے نبیوں سے زیادہ عزت دار سمجھتے ہیں اور نبیوں سے زیادہ جو ہے افضل سمجھتے ہیں۔ مدرسہ دیوبند کا بانی مولوی قاسم نانوتوی، اس نے تہذیب الناس میں یہ بات لکھی ہے کہ انبیاء اگر ممتاز ہوتے ہیں تو وہ علم ہی میں ممتاز ہوتے ہیں، امتی سے نبی اگر ممتاز ہوتے ہیں، ان بڑھ کر ہوتے ہیں تو علم ہی میں ممتاز ہوتے ہیں، باقی رہا عمل اس میں بسا ہوگا، بظاہر امتی نبی کے برابر ہو جاتے ہیں بلکہ بڑھ جا سکتے ہیں، بلکہ بڑھ جاتے ہیں، یہ تو نبی سے اعمال میں اپنے آپ کو جو ہے برابر کیا، یہ بڑے ہوئے معلوم ہیں۔ اور یہ تبلیغ جماعت کا جو بانی ہے مولوی ریاض، یہ کہتا ہے اپنے مقادیم میں اپنے تبلیغوں کو کہ اللہ تعالیٰ نے تم سے وہ عظیم کام لے لیا ہے تبلیغ کا جو بڑے بڑے انبیاء سے بھی نہ ہو سکا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ بھی اس کڑی کی ایک کڑی ہے اور زنجیر ہے، یہ بھی گستاخی جو ہے ظاہر ہے کہ یہ سارا طبقہ جو ہے گستاخ ہے، انبیاء کی گستاخیوں سے ان کی کتابیں بھری پڑی۔ اب محمود حسن دیوبندی اسیر مانٹا، وہ شخص جو اشرف علی تھانوی کا استاد ہے اور جس کے بارے میں اشرف تھانوی کہتے ہیں یہ شیخ القل، ان سارے دیوبندیوں کا یہ استاد ہے، وہ لکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فریبی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک وہ کہتے ہیں وہ گناہ کرتے رہے تھے، جنہوں نے سرکار کو نہیں چھوڑا، انبیاء کو نہیں چھوڑا، جناب سیدنا مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ایسی جرات کرنا، یہ انہیں کا حصہ ہے ان بدبختوں کا اور ان مصطفیوں کا، ان کی گستاخیاں ان کے اکرام کے بارے میں اگر گنی جائیں تو بے شمار گستاخیاں، اور اللہ کے بارے میں گنی جائے تو اللہ کے بارے میں۔ چنانچہ تذکرۃ الرشید کے اندر اللہ کے بارے میں لکھتے ہیں، ان کا مولوی جو ہے ایک بہت بڑا مولوی دامن، وہ کہتے ہیں وہ بڑا توحید برس تھا، اس کی کنجریا مرید تھی، چنانچہ حضرت ایک جگہ آئے تو کنجریا ملنے کے لیے آئیں، تو اس نے کہا کہ دیوبندی مولوی نے فلاں کنجری نہیں آئی،
کجرے نے کہا کہ حضور وہ اس وجہ سے نہیں آپ کی زیارتیں لے آئی ہیں کہ وہ کہتی تھی کہ میں بڑی گناہگار ہوں، سیاہکار ہوں، حضرت کو کسوں سے جو ہے میں زیارت کر لیا. اب وہ کیا کہتا ہے ان کے دیوبندی وہاں کی دامن کو کہتا ہے کہ تم اس کو لاؤ. وہ کہیں گے کہ نہیں اس کو لے آئیں کہ حضرت کو بلا دوں. تو حضرت نے فرمایا آپ کو کیوں ڈرتی تھی، کیوں خوف کی وجہ سے نہیں آتی تھی؟ کرنے والا کون اور کرانے والا کون؟ وہی تو اللہ ہے، وہی تو ہے. اس نے کہا آگ بگولا ہوگی. اس نے کہا ایسے پیر کے منہ میں میں پیشاب بھی نہیں کرتی اور مجھ سے دور کر. آپ دیکھیں کنجری کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کی ذات ہے، عیب اور نقص سے بات ہے. اور وہ پیر ان کا جو ہے مولوی ان کا کہتا ہے کہ کرنے والا کون اور کرانے والا کون؟ یہ برا کام جو ہے تو زنا کرتا ہے، اور کرنے والا کون اور کرانے والا کون؟ وہ تو وہی ہے، وہی اللہ ہے. تو اس نے کہا کہ ایسے پیر کے منہ میں میں پیشاب نہیں کرتی. تو جو اللہ کی ذات کے بارے میں یہاں تک پہنچ گئی، چنانچہ یہی محمود الحسن اللہ کی ذات کے بارے میں کہیں گے اور جو حضور مقیم کی ذات لکھی اور ٹائٹل پر لکھتے ہیں کہ مسئلہ امکان کذب پر لاجواب کتاب، یعنی اللہ کے جھوٹ بولنے پر یہ لاجواب کتاب کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے. اور پھر جو ہے یہ شیخ القول ہے، یہ شیخ القول کی حالت ہے. اور جو شیخ القول نہیں ہے تارک شیخ الناقص ہے، اس کا وہ مرتبہ تو پھر نہیں ہوتا. اس وجہ سے یہ لوگ جو ہیں یہ ان کی غصاخیاں جو ہیں بہت غصاخیاں، بلکہ وہ تو ایک مقام پر یہی ملتا ہے جو انہوں کے لیے کہ افعال قبیحہ مقدور باری تعالیٰ ہیں کہ برے پھیر اللہ تعالیٰ ہر قسم کے برے پھیر کر سکتا ہے. جو اللہ کو نہیں چھوڑتے وہ نبی کو کیسے چھوڑیں گے؟ نبی چند مثال. السلام علیکم.